حکومت پنجاب کا قائد اعظم سولر منصوبے کے فرانس ایک آڈٹ کا فیصلہ، سکولز سولر منصوبے کی بھی فزیکل ویریفیکیشن کے احکامات جاری کیے گئے۔ وزیر توانائی اختر ملک کا کہنا ہے پنجاب کابینہ سے منصوبے کے فرانس ایک آڈٹ کی منظوری حاصل کی جائے گی۔ اس بارے میں مزید تفصیلات کیا ہیں لیاقت انصاری ہمیں بتا رہے ہیں۔ جی لیاقت انصاری بتائیے۔ جی بالکل، حکومت پنجاب نے قائد اعظم سولر منصوبے میں جو بے ضابطے ہیں اس کو دیکھتے ہوئے اس کے فرازک آڈٹ کا فیصلہ کیا، اور اس حوالے سے جمعہ رات کے روز کابینہ کے سامنے معاملہ رکھا جائے گا اور توانائی کے شعبے میں جو بے ضابطے ہیں اس پر کابینہ کو بریفنگ دی جائے گی، جبکہ ساتھ ہی ساتھ قائد اعظم سولر منصوبے کے فرازک آڈٹ کی جو ہے کابینہ سے منظوری حاصل کی جائے گی۔ پنجاب کے وزیر توانائی اختر ملک کا کہنا ہے کہ جو پنجاب میں اسکول سولرائزیشن کا منصوبہ ہے اس کی بھی تحقیقات کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ منصوبے کے تحت ملتان، بہاول پور اور ڈیرہ غازی خان میں جو تمام اسکولس ہیں ان کو سولر انرجی پر منتقل کرنا تھا، اور سابق حکومت نے دعویٰ کیا تھا کہ ملتان اور بہاول پور ڈویژن کے اسکولوں کو سولر انرجی پر منتقل کر دیا گیا ہے، جس پر اب وزیر توانائی نے اسکول سولر منصوبہ جو ہے اس کی فزیکل ویریفیکیشن کا حکم دے دیا ہے، اور جا کر اسکول ٹو اسکول جو ہے وہ چیک کیا جائے گا کہ وہاں پر کیا واقعی وہ تمام اسکول جو ان دو ڈویژنوں میں وہ سولر توانائی پر منتقل ہو چکے ہیں یا نہیں۔ شکریہ لیاقت انصاری، اپڈیٹ کیا آپ نے۔